بسم الله
بلا جرم ولا خطأ في أرض كربلاء الذي قال عند وقت بدائه من الخيام يا زينب ويا أم كرثوم ويا رقية ويا سكينة ويا جارية زهراء عليكن من السلام ولعنة الدائمة على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين وبعد يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله المال والبنون زينة الحياة الدنيا بتفعل معصومين تمام سبحان جو ہے پاک ذکر میں چن قبول جن مرحومین کے اسال ثواب کی مجلس دعائیں اللہ انہن کی مغفرت فرمائے اللہ انہن کے درجات بلند فرمائے آمین کربلا جی نواب کو صدقو خالق تمنا جی دل جی ہر تمنا پوری فرمائے آمین زمانے جی امام کے اللہ سان کا راضی خوشنود رکھے آمین جی صاحبان جی اجازت عالیہ ہو جی مطلب جملہ سما خراشی ہے اللہ تمام سبھی جی راز پیری خبر ان کے صلوات تمام پر اللہ اللہ صلی اللہ علی محمد بین الاقوام سطح تے پڑھن والی شخصیت امداد ایک حقیر انسان تمام جی اگیاں
ننڈو لگندو آ تھوڑی توجہ کرو
کونین جی ملکہ حضرت سیدہ پہریاں مکین ہی امام درگاہ ٹھہرایا پر ٹھہرن کھاں پہریاں پانے میں بے ہی لسکان انوارا حضرات سوچیں دا تا دیوار تا چھہی بے پر ٹھہن کمال کونے پہریاں انجی حفاظت سوچو اللہ جدو حسین تا جائے پر محافظہ زینب ہو جے دپو موکنی ان کرے کیڑی زینب جن جے القابن میں ایک لقب جے توجہ نہ کہون تما ٹوڑی مجلس پہ پڑی سجاد بھائی جن ہویا او جری مل تاہا مانگر وہ نپیا گا لائن تما پہ چوان مجھو گوٹ ہو جے تما جھیڑو کہاں یہ تو بھی مجھو گوٹ کونے نسل کونے گوٹ گال پتھو مجھے پوجے کریں دل چاہے وقت وہ وہ کندو نا این سبحان اللہ جی سائیں پہ چاہے یہ ذکر خدا ہے مائی کی روایت پہ پڑھی رسول اللہ جی سائیں جب ایک شخص پہ بلنی انہیں درخت جو پن پٹیو درخت جو پن پٹی انہ کے مہٹن شروع نبیین کے سلطان اسی این جلال میں اچھی فرمائیو اللہ جے ذکر کرن واری ایک زبان کٹے چلی مولا ایتا پن پٹیو تا مولا جن فرمائن دا تو کہ خبر نہ آئے تا یہ پن بے خدا جو ذکر کرن بے زبان بے اللہ جو ذکر کرن این زبان وارن ما علی جو ذکر نہ نکرے وہ دکھتی دو سیدہ جے القابن میں ایک لقب اما تقریر شروع گئی ہے مولا جے واسطے غورس القابن میں ایک لقب عدیلت الحسین یہ زبان تانی اٹھ لیتی تم اسا گل چاہو عدیلت الحسین عدیلت النیمان چاہیے ہم وزن ہم آہن ہک خیال عدیلت الحسین جاگی بد جو مقام فضیلت جو ترازو لگے مقام فضیلت جے ترازو جے پڑ میں ہک پاسے دا وہار جے حسین بے پاسے دا ہو جے علی جی دھی زینب جری ملبن ہی کے وزن کجے تجے کا بی بی شفیر جے برابر نظر اجے انکھے زینب جے عدیلت عدیلت حسین حسین جے ہم پلہ کیتری وزنیاں زینب مصطفیٰ جے سامو زہرا اجے تا نبی اتھی بھی اندو زینب علی جے سامو اجے تا علی اتھی بھی رہو صرف علی نا حسین جرو امام قرآن پیدا پڑھن قرآن پڑھن دے لیکن علی جے دھیتے شبیر جے نظر کروے لسکانے نا یا آس پاس جے علاقے جا شریف ہو جنی ملن نظر جو پرے حسین جی تا قرآن بند کرے حالی سے عد کلاب ترسو وہ دھن کا سائیں اگے زہر لگن دو نا جی گا گال تو کہیں یا بھنیائے جو نمو جو یہ نہ تھے جو کھلی مجھے سری محنت رائے گا اے پڑھا ہم جلائے تو جن وٹ زینب جو قدر حسین جے اگیا جو سیدہ اچے شبیر قرآن بند کرے رہلت قرآن رکھی قرآن قرآن اتھی
سیدہ دی تعظیم کرے چوندو ہوئے زینب جتوں آہے تم ماں بھی آیا ہے بھی آہے یہ سیدہ زینب قدردان میں پڑھن دے لطفی دعا بیو مجھے آقا زادی جو ایک لقب شریکت الحسین لیکن مدینے کو بچی کربلا تے زینب شریک کربلا کو بچی شام تے زینب دی منزل انیا متھے مکو پوچھو کیاں مدینے کو ہلیا حسین ہک نیاری ٹکائی سیدہ پٹ گئی حسین نانے جو روزو چھڈیو حسین نانے کے بھی چھڈیو ماں کے بھی چھڈیو ایک لفظ جی تہاں جو امتحان تو وٹھا انہ با کے چھڈی جی اجن سان اکھ نہ کھولی ہی کربلا آیا حسین بھی پیاسو سیدہ بھی گالا آئیو پیاسی حسین بکھایا سیدہ بکھایا حسین جبرا بھائر دلنا سیدہ ہے کو بتھی گڑھنا حسین حسین شہادت ماری کربلا میں ستو کوثر پی قرآن مجھے متھے دے رکھ رائے شبیر کوثر پیتی زینب شام تائیں ہو جائے حسین کی بکھ پوری سیدہ زندان شام میں وے ہی نماز پڑھی سجاد پچھا تو کرے اماں اج وے ہی نماز تا پڑھو فرمائیں تے پٹ رکھا تو اترو تھورو تھو اجے بچن میں ورہائے تھی چھجا ہانی زینب نے بیہن دی سبقت کان رہی میں کہ روایت پہ پڑھا شام کے مہاری کو کہیں پچھا گئی تو مولا شام غریبہ نکتی ہر بی بی لیکن زینب کی چادر جو رنگ سرخ چھو ہو سجاد فرمائے تو ہر بی بی جے پارا تازیانہ اما زینب جھلیا حسین کی مصائب کی منزل پوری خبر نہ ہے علائے گھنا نہیں ہے پیاسی ہوئی زینب کتاب آئے کرو ریاہی و شریعہ یہ عورتوں تھے کتاب لکھیا توجہ تو مورے آئے نا عورتوں تھے کتاب لکھیا انہیں بھی صاحب کتاب عورتوں جا ادوار دسیا ہے دور دسیا ہے تو عورت جے زندگی جا ٹرے حصہ ہے دھیو زوجہ ماں اللہ دنیا جے عورتن جے لائے بہترین عورتوں بڑھائیں تاکہ ہنن کے دسی اللہ جو قرب حاصل کر
ابتدا کئی تھی حضرت حوا حوا جے زندگی جا بد دور ہے توجہ مونے ہو جائے گھر والی آہے ماں آہے لیکن دھی کو نہیں بی ماں کو نہیں من زندگی جو ہکو حصو خالی خدا من دا کئی اہلی بی بی دس جہنجے زندگی جو ہر دور مکمل ہو جے چاہیے گھبرائے ہو نا مجھے خزانے میں کمی کو نہیں جے ہوا نا تو آسیہ تو موکلیا آسیہ کیری توحید پر افرا تم آسیہ تو بدھو پر ہنے جو موت کی فرعون ہنے جا حد تا ہی ڈرگا کر آیا جن جھوں سدھیوں کر آئی پیرن میں لوہیوں کلیوں ہتھن میں لوہیوں کلیوں ہن جگہ تے پتھر جب اس تو خدا من انہیں عالم میں بھی مسکرائے جیدی خدا دکھے چھا منیا رب انہیں کے منی دعا جے دکھے پیدا گئے ہو انہیں کو پہریا حضرت آسیہ توجہ تو مرے آئے حضرت آسیہ توجہ بلا تو رب ماں مچھی دانے رے جی ہتے نا کوٹھی میں اندر ونجان دے جی اندر چھوچے بس اندر کی ویو سجدے میں سر رکھے متھے مو کہیں جی تو ماں زلیل آیا تو جڑو تو رب کوئی کو نہیں قلندر جو قسم تو بدھ آیا جی فرعون جڑے کمینے جو چون نتھو موٹا ہے وہ حسین جے آزادار جی دعا نکتو مچھی ہاتھ میں جی ہانی تو رب من جی کو نہیں رب جی کیا بھلا جی دس بدھا ہے نر رایا ماں دیا چپ جنکہ نر رایا ماں دی جی ماں کے یاد ہو جے علی امیر ایک دفعہ وادی یہ نمل ماں پہ گزرے ہو کبلی مجھے باہر نکتی ہوں تہکہ کبلی آجے کا سب کرے جہتی ہو کبلی ہو سلیمان جے دور میں چیو ہو ماما تہیج حلیو منیو اج حکم تو کیاو متھے نکرو جو وجہ اللہ پہ تو اچھے حضرت سلمان جے تو مجھا مولا کہ نو کریم آوہ سا جے ہیڑا جیت پیدا کیا علی مسکر آئے فرمائے تو سلمان آئیے نہ چاہو دیو تا علی پہ جانے تو مولا مولا فرمائے در کو اترو نا ماں کہ یہ بھی خبر آنے میں مادیوں کے اتری ہوئے نے آسیہ موقع یہی لیکن آسیہ شوہر آتس وری چپ دیا بسم اللہ بسم اللہ آسیہ وٹ شوہر آہے دھی آہے شوہر اتس نا دھی اتس آسیہ کی اولادی کو نہیں پار دھی منا ماں بھی اتس سلوات بلند آباد سپر Allah
مجھو سائن اچھی گا چودھ مالا ہاں یا بٹر میں ڈپڑا ایک صلوات بلند آباد مريم تو موکلیا مريم پیو بھی آئے ماں بھی آئے اولاد بھی آئے شوہر کونے خدا فرمائے تو جے انیا ضرورت اتھئی تہک اہری بی بی تو موکلیا جی زندگی جو کوئی بھی کوہنو خالی کونے سبنی جی جگہ تے موکلیاں تو فاطمہ آیا ابن عباس پوچھا گئی ابن عباس پوچھا گئی مولا مریم عورتوں کی سردارہ رسول فرمائے تو فی زمانے ہا پانچے زمانے میں لیکن فاطمہ هي سيدة النساء العالمين من الأولين والآخرين فاطمہ جڑو کوئی کونے کو حوا کو وٹی آخر تائیں جکڑے بے مثال ہے درو کو فاطمہ راضی ہو جو تھے حدیث انا پڑھی ونجا هي سيدة النساء اهل الجنة رسول فرمائے تو فاطمہ جو مثال جنت میں ہی کونے مکہ چمنا جو حقانا جن جے مثل جنت میں کوئی کونے تو ہتے کیا تو ملائیں دو ہتے لیکن فاطمہ تو پہریا اللہ فاطمہ جو بھائی رہا پانے بھرائے ورطا تجربہ کرے ندس سے سکھی تب آئرن ساتھیاں گزار گئے اللہ چاہتا نہ گھبر آئیو جنی ملک پنجئی گڑ تھی ریدا تبو موکلی دم زینب محمد علی فاطمہ حسن حسین پنجئی گڑ تھی پو زینب کے موکلی دنیا کے دسیدم ہی اہری مسلورا دیکھا زہرہ خباب دسے سگے تھی تا پیما ساکھیے گزار گئے شوہر ساکھیے گزار گئے اولاد کی تربیت کیا کجے بھائرن ساکھیے گزار گئے فارسی جبرو شائرہ انہیں جو ترجمہ پہ تو پڑھا وہ جبے تو مریم جو فضیلت میں اللہ زہرہ جے ذریعے جواب جنہوں زہرہ جو فضیلت میں زینب کے ذریعے جواب نہیں لیکن زینب جو جواب غریب زینب آتی کا ثانی زہرہ تھی کا ہی زینب بیو محافظ جو نالو عباس عباس کو نام کی اجو علی جے نام ما عین بطور جے لقب ما با گالا آیو تا سید علی جے نام ما عین بطور جے نام ما با مصطفیٰ جو بیو نالو ما احمد حسن حسین کے نام میں مشترک ہے سین بے
بنهي نامن ما سيل وطي خدا فرمائيو جي پنجنی جي جوہر دے انساني شکل میں لسان تا چاہیو تا عباس نظر ہی یہ لیکو جملو پڑھا دو یہ مو جو جملو نہ ہے ایک سنی عالم جو جملو اے سلام اونے عالم جو عباس کے بابے میں ایتری فضیلت لچائی جو سنی تھی کرے جو لفظ کے اتھائی خراج تحسین پیش کرے ان عالم کے جب ایک ہو تا عباس کا پہریا توجہ تا موڑیا ہے نا عباس کا پہریا امیر المومنین جن پہنگی تصویر آئینے میں نسند آفا جسی علی مسکر آئی سلمان بھرسا جی بھی یا علی خدا ایڈو حسین بنایو تھی رسو تاہمہ کترو قدر تو تھی خدا ایڈو حسین بنایو تھی جو نبیین کے بھی یہ لقب نہ ملیو جیڑو توکھے ملیو وجہ اللہ رکو تو بڑی ایڈو حسین جو توکھے وجہ اللہ سڑیو گی یعنی پانجو چہرو دارسو علی فرمائے تو رسول اللہ جی حدیث گل جی ہوئی تھی النظر الی وجہ علی ابن ابی طالب عبادا علی جو چہرو رسن عبادتا بھل جی بھی وہاں مولا چھا مطلب فرمائن تا تمہا موہ جو چہرو رسی اللہ جی عبادت کندہ ہے اج دل بھرو تا علی بھی پانجو چہرو رسی پانا اللہ جی عبادت کر رہے ہیں لیکن جب عباس آیو تالی چہرو ڈسن چلے جدہ بھی اچن غازی تھے نظر کہیں تھی پچھا کہ یا علی عباس کے ڈسن دے تھک جو نہ تھا فرمائن تا غازی کے تو رہی تو جسا اج علی علی کے تو جسے ماشاءاللہ یہ ابا صفین کی لڑائی میں علی امیر غازی کے موقع لیو فڑھل گیلا تیرہ سالن کی عمر یہ عباس بنی فڑھ سلام کرے حلیو مگتان جے چپ جو قسم آن تا غازی طلبہ اور اینے پہ حلائی جو ہر کو ڈسی سمجھے پہ علیہ چڑھن علیہ مانگو گھوڑے کے حلائن علیہ مانگو وار کھنن علیہ مانگو طلبہ اور جو وار کھن علیہ مانگو چہرے دے نکاح ہر پاسے علی اب مولا جن عباس کے چہرے تا نقاب ہٹائے لشکر نے منہ کرے چیو علی نہ ہے ہی عباس آیو ان کرے آیا تاکہ تہاں کے نسیا جنے پیسن پتر سانتا بڑی سکو پیسن کے تو بڑی لیکن تاریخ میں عباس کا جملو انیا دل تھی جب حسین محمد مصطفیٰ چاکے جب دیکھ روایت مشہور اللہ نبیین کے مصطفیٰ جے بگھر جے قطرے ماں ہکہ جن نبی کے بنائی آہے یا نا بلہ مانا جترا پگھر جا قطرہ کریا اترا نبی بنیا پگھر چاہے
جسم جو وضو هو نا جي سوي بغرد جي جسم جو وضو جسم ما نکتلش اے جو قدر تے گالا ہندا ہے نا مکھے تو تاجب لگا دا جسم سا لگی وری جدا تھی انہی پگھر کے اللہ انسانی شکل دی تو یوسف جڑا حسین تھا اندازہ کہاں لگایو جے پگھر جو حسن یوسف ہو جے تو مصطفی جو حسن چھا ہو جان گھر جے لیکن حسن مولا علی حسین میرے مولا رسو ایسی تائیں متھے کھا وٹی سینے اقدس تائیں حسن مصطفی جی شبی سینے کھا وٹی قدمین تائیں حسین مصطفی جی شبی بے لفظ میں چما جنے بئی بھائی ربی ہن تا ہکو محمد نظر اچے پر عجیب شے اللہ حسین دے گھر میں ایک شہزادو اڑو موکلیو جکو اکیلو تصویر محمد آ جملو ماں تاہاں جے حوالے تو کہیاں اکیلو محمد کی تصویر اندازو تاہاں لگائیو اکبر جے ہوندے اہرے حسین جے ہوندے جے کو کمر بنی حاشم چورائے انکھے عباس کے بو ہی عباس جیسی تائی ہوئیو تیسی تائی بچن بار بار پچھائیو پانی لیکن غازی کھام بات ایک بے کھچون دا ہا جہاں جے آسرے تے گھرن دا ہا سے وہ دنیا چھڑے ہوئے سادات جب مکانے ہو علی جی دھی زمانت کھئیں تو پردادار ہو ماں تو وہاں جے چادرن جی زامے نہ ہیں جو مجھو عباس آئے لیکن جری ملک غازی موکل آئے بنیے تو پہو زہرہ جی دی پردہ دارن کے سٹے ہیں چاہیو بی بیو پانجے پردے جی ہر کائی پان زامینا جہاں جی آسرے تھے وائدو کہو ہم اوہ عباس بنیے کربلا جا پم مظلوم اہڑا ہیں جن جی پویاں حسین حلندو بے ہوا ورانا جانے ساتھ جانے ہکڑ جملو لکھے وان تو ابن جنوب جے نالے ساتھ ہکڑو بدبخت آجا کے رون نہیں دو لیکن مختار گھرائیس اے پچھا کہ یہ اسمان کو دھوا تو کہ کربلا میں رون نہ آئے کہ ہک دفعہ روکنے جے باوجود نہ رک جی سکیو کہ گدہ رنے کہ جڑی مل غازی حسین کو موکل آئے ہلے پہ شبیر تکڑا قدم کھڑی اگیوں بھی ہی تھے پہ ایک دفعہ وری ملی ہوئے اے بیو جمان ہم شکل پیمبر علی اکبر خدا شاہدہ جنہ میں کئی بچے تھے ظلم تھے سب کرے عباس میں نے کہا روایت پڑھا تو ایک بین الاقوامی خطیبہ یہ کہا بدھی پہ تو پڑھا
غور سان ٻڌندو مونکي يقين آهي ته منهنجي اکين جو وضو ٿيندو جو هٿ راتن جي چاڳي لا زينب کربلا کان هليا ويا گاڏي تمام سب چوندو هي راه ۾ دين جي خرچ جي لحاظ ۾ هلندا ويا کربلا کان هليا 11 تاريخ محرم جي 16 ربيع الاول تي پهتا کربلا کان شام 64 راتن جي جاڳل حارث ابن نوفل هي وڏو بدبخت علماء تھا چون هي اهو کمين هو جنهن کي زين العابدين نماز جي قنوت ۾ بدعا ڪندو هو ان حارث کي عمر ابن سعد سڏيو سڏي ۽ چويس ٿو تو تنهنجي نوڪري سڏي ختم ڪيم بس توتي هڪڙي نوڪري آهي معاف به ڪجو ڪهڙي نوڪري چي هتون کان وٺي شام تائين زينب سمهي نه اور من بارا جڏهن ملڪي زينب سمهي نه الائي ڪٿان ٻڌو حسين جي ننڍڙي ڌي ڏڪندي آئي اچي سکينا زينب ڪبرى جي ڀرسان بيهي چدي اما ننڊ نه ڪجا هن ڪمينه جي هٿ ۾ تازي آن شهر موصل جي ٻاهرا پهتا انهي وقت علماء تھا چون 44 راتن جي جاڳل هئي زينب الله اکبر کجي جي وڻ سان زهرا جي ٿي هي ٽيڪ ڏئي ۽ جيئن جو ويٺي علي جي ڌي جي اک لڳي ڪهڙي زبان سان چوان بے حیا ڈکيو وني حارث بن نوفل کي ٻڌائين ستي پئي آهي علي جي ڌي هي ڪمينو تازيانه کڻڻ جي لاءِ وڌيو هيڏان سکينه ڊوڙي هي مردا سکينه ننڍڙي نياڻي آهي هي ڪمينو پهريان پهتو جيئن علي جي ڌي کي سکون جي ننڊ هئي هن ڪمينه ڪائي اهڙي شيءِ سري اقدس ۾ هئي معاف ڪجو ترپي وئي زينب ايڏو ترپي جو هٿن جو رسيون زينب جو ٽٽي ترپندي رهي زينب باجري بالا سامت ۾ آئي انہیں وقت مارے تا ڏسو هي هٿ ڪئي هي سري اقدس مان جيڪو خون پيو ڪري هي بڪ مان کئي سجاد ڏي نه وئي انہیں گھوڑے جي گردن جي بھرسان اچي بيٺي جي گھوڙي جي گردن ۾ غازي جو سر هو عباس جي پاسي جي خون اُچلائي جدي غازي دوکھا بعد ڀينرن جو هي حال روئڻ وارا آزادار حضرت عقيل جي همشيرا جي لاءِ پڙهن ٿا ته همشيرا حضرت عقيل جي علي جي ڌي کان پڇا پئي زينب هي تنهنجي هٿن تي جيڪي نشان ٿا لڳن یہ سمجھ میں اچن تھا تو رسی پاتی ہتے لگے تو ہی جگہ رسن کے نشان جی آ لیکن معاف کجا یہ چہرے تے نشان چھاجا تھی علی جی تھی روئی جوے تھی جتنے پتھر لگا وہ پتھر روک باہن ہتھن سا مجھے باہوں بدلا ہوئیوں یہ پتھر لگندا رہا ماں حسین کے چوندی رہے ماں عباس جا سردار زینب نبھائی دی تھی وطن صبح جو ٹائم تھی دو یا مدینے جب باہرا بھی ہدا کہے پچھا کئی سجا دہت چھو بھی ہندو فرمائیں دا شام غریبا جی ٹائم مجھے
جا بچڑا وچھڑیا ہیں اج تائیں موٹیا نہیں ماں مستور بچن سمیت موٹی پوے ماں انکے حویلی رے وٹھی ونیا روانوارا مختار جو سپاہی امام سا ملیوں فرمائن تا مختار کھے چاہی جا مختار جنگل گول رائے مطا کا مجا پردادار ملی پون مختار سپاہی موکلیا جنگل میں ایک ننڈو بارا جنکے ننڈڑی گنڈا پویا پیو تو لکھائے سپاہی لچھو واگیا بیجے تو کیرا آواز آئے مار جانا ماں حسین جی اولادا ای گنڈڑی اچھا جی تھئی روحی چوے تو ٹیونی آنا مجھے ماں کچھ خدوان بے نرن کچھ ای ورن جا پن پٹے کھڑی دونیا من کوئی پوت کرے سکن سپاہی جدو پرے تھی ماں بی بین سا ملا اگیا بھی ہی جدو جیسی تائیں زندگی آتے سی تائیں اگتے بدھن نبی دو ماں چھو شہزادہ روئی جدو کی امو کل ریائے مجھے امہ جے مجھے دے جادر ہکڑی روایت دعا بشیر بن جزلم سجاد وٹائیو در کھڑ کھڑائیں امام فرمائے تو اے بشیر کی آئے واجد مولا شام تو ونیا دعا وٹن فرمائیں دائیں نا بے اجیا سامو گلی دائیں حتی خالی تو کیا وہ گلیوں امام اندر آئے و فرمائن دا اما زینب بشیر تو منی شام اسائیوں سید سائن فرمائے دی نگبر آئے کچھ زیور اگر نہیں کھڑی منی دیس سجاد زیور دینا روئی جدو ہی نا کائی اہری سے لیو حشر میں کم اچھے جیری من سجاد جائیے جملہ بدھا زینب علی جی دی چپ گئی جناب رباب غصتا اتھی گنڈری ماں ننڈرو روما لکھڑی جائے میں سورا پھویو تیر جو فرمائن جو ہی کھنی منی دیز قیامت جدی جیری من ہی روما کھولی دو مجھا محمد اتھی بیر ان نبی ہاتھ کھنی چند مجھا اللہ این جا گنا اللہ لعنت اللہ اللہ قوم کے ظالمین اسی عالم ایمون قلبی ہم قلبون سائن اکرمان نے تو موٹایا ہے کلی جملوں کو دو زید بن سوہان ہر سال ایندو ہو مکہ کا موٹی آیا مدینے رحمت للعالمین جے روزے جی زیارت کرے پانکے تو جوے زید ساموہ سجاد جو گھر ون علی سجاد کے حسین جو پرسو دے جتو جن علمہ در گھر کائیو باکر نکری آئیو فرمائن دا تو پچھ دے کربلا مجھ بابو بیمار مولا حسین جو واز تو تھئی ہی کدفو سجاد ملائی
روایت لکھے تھی مجھے مولا جے بھرسایو مولا جن پیر زمین تے کڈے ہکڑو کھنن تھا وری رکھن تا کنے بیو تھا کھنن وری رکھن تا پچھے تو مولا ای چھا جو زخما فرمائن تا ما پٹی لایا مجھو زخم ڈس جی امام پٹی لا تھی ڈٹھئی گوشت کو نے ہڈیو پئیو مولا فرمائن تا اٹھتے بہارے ان مجھا پیر اٹھ جے پیٹ جے ہیٹھو بطن اس لگے آ زنجیر تپے ہاں مجھو پاس ختم تھی ویو